जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का हुलिया मुबारक कैसा है। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम कैसे दिखते हैं, जानेंगे आज के हम इस वीडियो में। तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ और आइए जानते हैं कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का हुलिया मुबारक कैसा है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। अच्छे इखलाक और किरदार के साथ खूबरू सूरत भी अल्लाह की एक बड़ी नेमत है, जिसकी तरफ हर इंसान का दिल खुद ब खुद खींचा चला जाता है। इसलिए बातिनी हुस्न के साथ अल्लाह ने अपने तमाम पैगंबरों और रसूलों को ज़ाहरी हुस्न की दौलत से भी नवाजा था। चुनांचा हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के भेजे गए तमाम पैगंबरों और पूरी नस्ल इंसानियत में सबसे खूबसूरत और हसीन शक्ल सूरत के मालिक हैं। अल्लाह ने सुल्तान अरब व अजम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिसल न किसी को पैदा फरमाया और न कभी कोई पैदा होगा। हुजूर अपनी खूबियों, कमालात और ज़ाहरी खुसूसियात में ऐसे यकता हैं कि इसमें आपका कोई शरीक ही नहीं है। इमाम कुर्तुबी ने नकल किया है कि अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकम्मल हुस्न जमाल दुनिया में ज़ाहिर नहीं फरमाया। अगर हुजूर का मुकम्मल हुस्न ज़ाहिर कर दिया जाता तो किसी में हुजूर की तरफ देखने की सलाहियत न होती। अल्लाह ने अपने महबूब नबी को जमाल अता फरमाया था। दरअसल हुस्न सिर्फ रंग की सफ़ेदी, जाज़बियत और ज़ाहरी बनावट के खूबसूरत होने को कहते हैं, जबकि जमाल पूरी जिस्म के तमाम एज़ा का दुरुस्त होना और जिस्म के तमाम हिस्सों के परफेक्ट होने को कहा जाता है कि उससे आगे परफेक्शन का कोई तसव्वुर ही ना हो। लिहाजा अल्लाह ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुस्न और जमाल दोनों में आला तरीन मकाम अता किया था और जिसे हम परफेक्ट पर्सनैलिटी कह सकते हैं। इस हकीकत को शायर मशरिक अल्लामा इकबाल ने यूं बयान किया है कि दुनिया के हर रंग व बू में जहाँ भी नज़र दौड़ाएं, इसकी मिट्टी से जो भी हुस्न चमक जाहिर हो रही है वो या तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर से चमक दमक रखती है या अभी तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में है। अहादीस की किताबों और सहाबा कराम के अक़वाल से ये पता चलता है कि हुजूर के जिस्म मुबारक के तमाम हिस्सों में मुकम्मल तनासिब पाया जाता था। अल्लाह ने अपने महबूब को तमाम ऐब और नुक्स से पाक रखा था। हुजूर सर से पांव तक एक मिसाली शख्सियत थे। सहाबा कराम हमेशा हुजूर की ज़ाहरी शख्सियत और ख़ूबसूरती की तारीफ़ें, मदह और शायरी किया करते थे, जो तारीख़ी किताबों में भरी पड़ी हैं, जिनमें शायर इस्लाम हज़रत हस्सान बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का एक मशहूर शेर है, जिसका तर्जुमा कुछ यूँ है: या रसूल अल्लाह, आपसे ज़्यादा हुस्न जमाल वाला मेरी आँखों ने कभी किसी को देखा ही नहीं और आपसे ज़्यादा जमील किसी औरत ने जना ही नहीं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हज़रत अबू हुरैरा, अनस इब्न मालिक, अब्दुल्लाह इब्न उमर, काब बिन मालिक, जाबिर बिन अब्दुल्लाह और हज़रत बुर्रा बिन आजिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हुजूर की खूबसूरती और जिस्मानी बनावट हुलिया को जिस तरह बयान किया है, अगर इन तमाम रिवायतों और अक़वाल को एक जगह जमा किया जाए तो वो कुछ यूँ है। हुजूर के जिस्म मुबारक का रंग गोरा सफ़ेद था। गोया ऐसा मालूम होता था कि आपका बदन चांदी से ढाल कर बनाया गया हो। हुजूर का जिस्म निहायत ही नर्म नाजुक था, जिससे एक ख़ास किस्म की खुशबू आती थी। सहाबा कहते हैं कि हुजूर के जिस्म की खुशबू से ज़्यादा अच्छी हमने कभी कोई खुशबू नहीं सूंघी। यहाँ तक कि हुजूर के जिस्म मुबारक से गिरने वाले पसीने को हम जमा कर लिया करते और उसे बतौर अतर इस्तेमाल करते थे। लिहाजा हज़रत अनस की वालिदा बीबी उम्म सलीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुजूर के लिए एक चमड़े का बिस्तर बिछा देती थीं और हुजूर उस पर दोपहर को लेट कर आराम फरमाया करते। लिहाजा आपके जिस्म मुबारक के पसीने को वो एक शीशी में जमा फरमा लेती, फिर उसे एक खुशबू में मिला लिया करती। इसलिए हज़रत अनस ने वसीयत की थी कि मेरी वफ़ात के बाद मेरे बदन और कफन में वही खुशबू लगाई जाए जिसमें हुजूर के जिस्म मुबारक का पसीना मिला हुआ हो।
حضور سر کے بال رکھنا پسند فرماتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ پٹے رکھا کرتے تھے۔ کبھی آپ کے بال آدھے کانوں تک رہتے، کبھی کانوں کے لو تک اور کبھی کندھوں کے قریب تک رہتے۔ اگر سر کے بالوں میں مانگ نکل آتی تو اسے رہنے دیتے، ورنہ مانگ نکالنے کی کوشش فرماتے۔ حضور اپنے سر اور داڑھی میں ایک روز درمیان دے کر کنگھا کیا کرتے تھے۔ آپ اکثر سر میں تیل لگاتے اور سر پر ایک کپڑا ڈال لیا کرتے۔ آخری عمر تک حضور کے بال بہت کم سفید ہوئے تھے اور آپ کے داڑھی مبارک میں صرف 17 عدد سفید بال تھے، اس لیے آپ نے کبھی خضاب نہیں لگایا۔ البتہ آپ کبھی کبھی مہندی کا خضاب لگانا پسند فرماتے تھے۔ آپ کے بال نہ بالکل گھنگریلے تھے نہ بالکل سیدھے، بلکہ درمیانی کیفیت کے تھے۔ حضور نے حجۃ الوداع میں جب اپنے بال اتروائے تو وہ صحابہ میں بطور تبرک تقسیم ہوئے۔ بی بی ام سلمہ نے ان بالوں کو ایک شیشی میں رکھ دیا تھا، اور جب کسی شخص کو نظر لگ جاتی یا کوئی مرض ہوتا تو آپ اسی شیشی کو پانی میں ڈبو کر دیتی تھی اور اس پانی سے شفا حاصل ہو جاتی۔ حضور کا چہرہ مبارک نہایت ہی پرنور اور خوبصورت تھا، نہ زیادہ گول تھا اور نہ زیادہ پھولا ہوا۔ آپ کے دانت مبارک آبدار موتیوں کے مانند تھے، جو سفید چہرے کے ساتھ چمکتے تو یاقوت کے موتی کی طرح لگتے تھے۔ حضور کی آنکھیں بڑی، سیاہ اور سرمگی تھیں، جن میں سرخ ڈورے تیرتے دکھائی دیتے۔ جب حضور کی طرف کوئی نظر کرتا تو یوں سمجھتا کہ آپ کی آنکھوں میں سرما لگا ہے، جبکہ آپ کے آنکھوں میں سرما موجود نہ ہوتا تھا۔ پیشانی مبارک کشادہ تھیں، بھوئیں باریک اور گھنی تھیں، اور دونوں بھوئیں اس قدر قریب تھیں کہ دور سے دونوں ملی ہوئی معلوم ہوتی تھیں، اور ان دونوں بھوؤں کے درمیان ایک رگ تھا جو غصے کے وقت ابھر جاتا تھا۔ آنکھوں کی پلکیں گھنی اور دراز تھیں۔ اللہ نے حضور کو ایسا معجزہ عطا فرمایا تھا کہ ان مقدس آنکھوں سے آپ ایک ہی وقت میں آگے پیچھے، دائیں بائیں، اوپر نیچے، دن رات، اندھیرے اجالے میں بھی یکساں دیکھ لیتے تھے۔ حضور کی ناک نہایت ہی خوبصورت، اونچی اور خمیدہ تھی۔ ناک کی بلندی سے اس پر نور چمکتا معلوم ہوتا تھا۔ حضور کے مبارک کان میں بھی معجزانہ شان تھی۔ آپ خود ارشاد فرمایا کرتے کہ میں ان چیزوں کو دیکھتا ہوں جن کو تم میں سے کوئی نہیں دیکھتا، اور ان آوازوں کو سنتا ہوں جن کو تم میں سے کوئی نہیں سنتا۔ پیارے نبی کی رخسار مبارک نرم و نازک تھے، یہاں تک کہ آپ جب گفتگو کرتے تو آپ کے دونوں گال ہموار ہو جایا کرتے۔ حضور کی گردن مبارک نہایت ہی معتدل، سراہی دار اور سڈول تھی، جو خوبصورتی اور صفائی میں نہایت ہی بے مثل تھی۔ حضور کی مقدس ہتھیلیاں چوڑی، گوشت سے بھری ہوئی، کلائیاں لمبی، بازو دراز، جبکہ ہتھیلیاں نہایت ہی نرم و نازک تھے، جس سے ایک خاص قسم کی خوشبو آتی تھی۔ چنانچہ جس شخص سے آپ مصافحہ فرماتے وہ دن بھر اپنے ہاتھوں کو خوشبودار پاتا۔ حضور کا شکم اور سینہ مبارک دونوں ہموار اور برابر تھے۔ سینہ چوڑا تھا اور مقدس چھاتیاں اور پورا شکم بالوں سے خالی تھا، البتہ کندھوں اور کلائیوں پر کچھ بال موجود تھے۔ آپ نہ ہی زیادہ لمبے قد والے تھے اور نہ ہی چھوٹے قد کے، بلکہ آپ کا قد میانہ تھا، لیکن جب حضور کسی لمبے قد والے شخص کے ساتھ چلتے تو اس سے بھی بلند نظر آتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ اس قدر روشن اور پرنور تھا کہ مسلسل دیکھنے پر آنکھیں چندیا جاتی۔ چہرہ اتھر سورج کی طرح روشن تھا اور کوئی شخص بھی آپ کی طرف نظر بھر کر نہ دیکھ پاتا۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے رسول اللہ کو ایک مرتبہ چاندنی رات میں دیکھا۔ اس وقت حضور ایک سرخ دھاری دار چادر اڑے ہوئے تھے۔ میں ایک مرتبہ چاند کی طرف دیکھتا اور ایک مرتبہ حضور کے چہرے کو دیکھتا، یہاں تک کہ میں نے فیصلہ کیا کہ حضور کا چہرہ چاند سے بھی زیادہ خوبصورت تھا۔ ام المومنین حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ مصر والے اگر میرے محبوب کے رخسار مبارک کے اوصاف سن لیتے تو حضرت یوسف کی قیمتیں لگانا بھول جاتے، اور زلیخا کو ملامت کرنے والی عورتیں اگر میرے محبوب کی پیشانی کو دیکھ لیتی تو ہاتھوں کے بجائے اپنے دل کاٹنے کو ترجیح دیتی۔ دراصل حضرت یوسف علیہ السلام اور دیگر حسینوں کا حسن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن کی ایک خیرات ہے۔
حافظ ابن حجر لکھتے ہیں کہ ہر ایمان والے کا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کو بھی آپ کی طرح تخلیق نہیں فرمایا ہے اور نہ آپ کے بعد کوئی آپ کے مثل پیدا ہوگا۔ کسی شخص کا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا جب تک وہ یہ تسلیم نہ کر لے کہ حضور کی ذات ظاہری اور باطنی کمالات ہر انسان سے بڑھ کر ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو دوستو، آپ لوگوں نے سنا کہ ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حسن مبارک کیسا تھا، ان کا جسم مبارک کیسا تھا، وہ کیسے دکھتے تھے۔ دوستو، آپ کو یہ جان کر کیسا لگا ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور اگر ابھی تک آپ لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی دبا لیجئے، جس سے کہ ہماری ساری نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو دوستوں، اب آپ سے ملاقات ہوگی میری اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔